بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، ہیلتھ کیئر ٹپس میں خوش آمدید۔ ناظرین، آج بات کریں گے سردیوں کے حوالے سے، جس میں چل رہا ہے تیز بخار، کھانسی، شدید جسم میں درد، منہ کا کڑوا پن، گلے میں خراش اور سونگھنے ذائقے کی حس ختم ہونے جیسی علامات تقریباً پورے پاکستان میں پھیل چکی ہے۔ اپنی حفاظت کریں، ماسک استعمال کریں اور ہاتھوں کو صابن سے دھوئیں۔ ٹھنڈے پانی سے پرہیز کریں ناظرین، برف کا استعمال مکمل طور پر بند کر دیں۔ خود کو فٹ رکھنے کے لیے جوشاندہ پئیں، جس میں آپ کا نزلہ زکام ختم ہوگا۔ بھاپ لیں، کیونکہ جو مین بیماری چل رہی ہے سردیوں میں، جو مین ڈیزیز ہیں، اس میں یہ گلا کی خراش ہے اور زکام ہے۔ گلے کی وجہ سے فیور ہو جاتا ہے، بخار ہو جاتا ہے۔ ناظرین، انڈے کا استعمال آپ نے کرنا ہے سردیوں میں، کیونکہ آپ کو انرجی پرووائڈ کرے گا۔ انجیر کھائیں، ڈرائی فروٹ ہیں جو، ان کا تو آپ نے سردیوں میں اچھے سے استعمال کرنا ہے۔ انجیر کھائیں، بادام کا بھی استعمال آپ کے لیے اچھا ہے۔ اور کہوے کی بات آ جاتی ہے جو آپ کے جسم کو حرارت اور سردی جھیلنے کے لیے آپ کو جو طاقت پرووائڈ کرے گا۔ لونگ، الائچی لے لیں اور دار چینی، ان تینوں چیزوں کو مکس کر کے ان کا کعوہ بنا لیں۔ آپ کعوہ بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ مٹن کا سوپ پی لیں، اور ان میں جو آپ نے چیزیں ایڈ کرنی ہیں وہ کالی مرچ ہے، ادرک ہے اور تھوڑی سی ہلدی ہے۔ اور دیسی مرغی کا سوپ پی لیں، اس میں بھی کالی مرچ ایڈ کر لیں، ادرک اور ہلدی ڈال کے، یہ بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ مین بات ناظرین، سردیوں میں پیاس نہیں لگتی۔ کیلشیم کسی بھی صورت میں لازمی لیں، جس میں آپ نے پانی کا استعمال زیادہ کرنا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو، اس پیغام کو نظر انداز نہ کریں، اس کو جتنا بھی ہو سکے صدقہ جاریہ سمجھ کر آگے پھیلائیں۔ جزاکم اللہ خیراً کثیرا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔